औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे भाइयों और बहनों, सैयद अख्तर अली शाह आपकी खिदमत में हाज़िर है। सलाम कबूल करें। तो अल्लाह ताला आपके वालिदैन का साया आपके सरों पर सदा सलामत रखे। जिनके वालिदैन फौत हो चुके हैं, अल्लाह ताला उनको जन्नतुल फ़िरदौस में जगह दे। आपको और आपके बीवी बच्चों को सेहत तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी अता करे, आपके कारोबार को वसी तर करे। तो आज हम एक बात और मैंने आज करनी थी कि अल्लाह ताला ने हमको ना ये हाथ दिए हैं, इनका कुछ मतलब भी है। तो इस उंगली का मतलब शहादत की उंगली है। इस तरह ना ये अंगूठा जो है ना वो लाइक करने के लिए, तो प्लीज़ ज़रा लाइक कर दिया करें, आपकी मेहरबानी। तो आज हम जिस पाक और नेक और अजीम हस्ती की बात करेंगे वो हैं जी बाबा फरीदुद्दीन गंज शक्कर के मुर्शद अज़ीम, जिनका नाम था बाबा हज़रत बाबा ख्वाजा बख्तियार काकी। तो आप ख्वाजा बख्तियार काकी जो हैं, जो वो ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती के मुरीद थे। तो इस तरह जो है ना वो बाबा फ़रीद के मोइनुद्दीन चिश्ती जो है ना वो बाबा फ़रीद के दादा मुर्शद हुए, और जो मुर्शद हैं आपके वो ख्वाजा बख्तियार काकी हुए। तो आप बगदाद के इलाका ओश में 569 हिजरी में पैदा हुए। आपका सन जो है ना 569 हिजरी है। आपका शजरा नसब जो है वो मौला अली से होता हुआ आका दो जहाँ तक पहुँचता है। तो आपके वालिद का नाम कमालुद्दीन अहमद बिन सैयद मूसा ओशी है। ऊषा ओशी है या था तो वो गुज़र चुका है, वो था ही था। तो जो अपने वक़्त के एक अजीम सूफ़ी थे, वो भी, इनके वालिद भी एक अजीम सूफ़ी थे। आपके बारे में रवायत है कि आप अपनी वालदा के शिकम में थे, तो आपकी वालदा को जब तहज्जुद पढ़ती थी ना तो अल्लाह अल्लाह की आवाज़ें आती थी उनको, अपने शिकम से अल्लाह अल्लाह की आवाज़ें आती थी। तो आपने तमाम उम्र हिंदुस्तान में मुर्दा दिलों को ज़िंदा करने में गुजार दी। देख लें इनकी अजीम जो कारनामा है। तो आपको जो काकी क्यों कहा जाता है, जो काकी है ना वो हिंदी ज़बान का लफ्ज़ है, और इसका नाम मतलब है कि रोटी या नान। काकी, काक काक, जो काक है ना वो काक से काकी बन गया ये। तो आप अपने दोस्त अहबाब या कह लें या मरीद कह लें, मरीदों के साथ बैठे हुए थे किसी हौज़ पर। तो उन्होंने कहा कि अब ठंडी हवा चल रही है, तो इसके साथ ही अब जो है ना काक, जो गरम गरम नान होने चाहिए, काक होने चाहिए। तो आपने क्या किया, आपने हौज़ में ऐसे हाथ डाला और गरम गरम नान जो है ना वो निकाल के उनको दे दिए। तो वो उन्होंने जी भर के खाए। तो इस वजह से आपका नाम जो है ना वो ख्वाजा बख्तियार काकी पड़ गया, नान की वजह से। नान को काक कहते हैं, वो काकी आपका लक़ब बन गया। तो एक बार फिर जो आप सुल्तान शमसुद्दीन अल्तमश के जो दरबार में बैठे हुए थे, तो उन्होंने बातनी तौर पर कहा कि हमें तो गरम गरम काक चाहिए, कि नान चाहिए। आपने क्या किया, ऐसे आस्तीन झाड़ी, अपनी आस्तीन झाड़ी, तो गरम गरम नान जो है ना नीचे गिर गया। तो उसने जी भर के खाए। जो सुल्तान शमसुद्दीन अल्तमश था उसने जी भर के खाए। तो इस वजह से आपको ये काफ़ी जो है ना वो काफ़ी जगह पे आपने ऐसे अपने जो है ना करामात दिखाई, तो इसी वजह से आपको ख्वाजा बख्तियार काकी का लफ्ज़ मिल गया। तो आप जो है ना हर वक्त अपनी इबादत में मशगूल रहते थे। तो जो माली तौर पर ना आप ज़्यादा जो है ना मुस्तकिम, और जो कहते हैं ना कि वो कि ज़्यादा आपको दौलतमंद नहीं थे। तो हर वक्त तो इबादत करते थे। एक दफ़ा आप इबादत कर रहे थे तो आपकी बीवी आपके पास आई, और आप भी नो, वो आपका पड़ोसी था परचून फरोश, तो आप उससे उधार ले लिया करते थे। उसकी बीवी भी, आपकी बीवी भी उसकी बीवी से उधार ले लिया करती थी। तो एक बार उसने जो है ना वो ताना दिया आपकी बीवी को कि अगर हम ना होते तो आप तो भूखे मर जाते। तो आपकी बीवी ने
آپ کو بتایا تو آپ نے کہا کہ اب تم نے ادھار اس سے نہیں لینا اور میں نے بھی نہیں لینا، تم ایسا کرنا کہ یہ میرا حجرہ ہے، حجرے کے طاق میں نا ایسا طاق بنا تھا، طاق میں بسم اللہ پڑھ کر ہاتھ ڈال دیا کرنا اور گرم گرم روٹی آ جایا کرے گی آپ کے لیے۔ تو وہ ایسے بسم اللہ پڑھ کے ہاتھ ڈالتی اور روٹی گرم گرم آ جاتی، تو وہ سارے گھر کے لیے کافی ہوتی تھی، وہ اللہ کی طرف سے آتی تھی۔ تو اس طرح آپ کا جو گزر بسر جو ہے نا وہ چلتا رہا۔ ایک بار کا ذکر ہے کہ آپ کے جو مرشد خواجہ معین الدین چشتی تھے نا، وہ ان کو نا اجمیر شریف میں زمین الاٹ کی گئی تھی کافی، تو وہ حکومت نے نا واپس لے لی۔ جب واپس لے لی تو ان کا بڑا بیٹا جو ہے نا وہ آپ کے پاس آیا کہ وہ جاتے ہیں سلطان التمش کے پاس، تو اس سے جا کر درخواست کرتے ہیں کہ یہ ہمیں الاٹ کی گئی ہے۔ تو وہ آپ کے پاس آیا، جب آپ کے پاس آیا تو آپ نے کہا کہ آپ نے نہیں جانا، میں خود سلطان التمش کے پاس جاؤں گا، اب لہٰذا آپ خود دربار میں چل کر گئے۔ جب سلطان التمش نے دیکھا، شمس الدین التمش نے دیکھا کہ ان کو تو اتنے پیغام بھیجو تو پھر بھی نہیں، یہ ان کے پاس ٹائم ہوتا، یہ آتے ہی نہیں ہیں، تو یہ سرکار خود چل کر آ رہے ہیں۔ تو وہ آپ کا بہت عزت کی اس نے، تو اس آنے کا سبب پوچھا تو آپ نے جو وہ سبب بتایا کہ آپ نے یہ زمین الاٹ کی تھی تو وہ آپ کے کانندوں نے وہ واپس لے لی ہے، تو آپ لہٰذا وہ ان کو واپس دیں، بحال کریں۔ تو وہ سلطان نے اسی وقت جو ہے نا وہ حکم دیا کہ وہ بحال کی جائے دوبارہ۔ تو وہاں پر ایک جو ہے نا وہ نائی جو ہے نا حلوائی جو ہے نا نائی کی حلوائی، ایک حلوائی آپ سے اونچی جگہ پہ بیٹھا ہوا تھا، آپ تھوڑا نیچے بیٹھے ہوئے تھے، وہ اونچی جگہ پہ بیٹھا ہوا تھا۔ تو سلطان التمش نے جب دیکھا نا تو اس کو یہ بات تھوڑی ناگوار گزری، تو وہ خاموش رہا۔ تو آپ نے اس کے ذہن کو پڑھ لیا، تو اس کے ذہن کو پڑھ کر آپ نے پتہ کیا کہا، آپ نے کہا اے سلطان میں ایک بات آپ کے سے کرنا چاہتا ہوں۔ انہوں نے کہا کیا؟ آپ نے کہا کہ اگر ہم کاک یا نان یا روٹی جب لوگوں میں بانٹتے ہیں تو حلوہ پکا کر نا، جو حلوہ پکا کر وہ روٹی کے اوپر رکھتے ہیں کہ نیچے رکھتے ہیں؟ تو اس نے کہا کہ وہ روٹی کے اوپر رکھا جاتا ہے۔ تو آپ نے کہا کوئی بات نہیں، حلوہ جو ہمیشہ ہے نا وہ روٹی کے اوپر ہی ہوتا ہے، تو اس سے تم غصہ نہ کرنا۔ تو وہ آپ کی بات کو سمجھ تو گیا، تو پھر آپ نے اس طرح جو لوگوں کے ذہن پڑھ لیتے تھے، اپنی بات لوگوں کو اس طرح سمجھا دیا کرتے تھے۔ تو ایک بار ایک شخص جو ہے وہ دور سے آیا، وہ دل میں یہی خیال لے کے آیا کہ اب میں جو خواجہ صاحب کے پاس جا رہا ہوں تو وہاں تو میں نے دودھ اور چاول ہی کھانے ہیں۔ تو جب وہ آ کر بیٹھا تو خواجہ صاحب نے اس سے پوچھا، حال حوال پوچھا، حال حوال پوچھنے کے بعد دودھ اور چاول اس کے آگے رکھ دیے۔ تو وہ بہت حیران ہوا۔ اس نے کہا کہ یہ خواجہ صاحب، یہ تو انہوں نے کہا کہ تم نے خود ہی تو رستے میں یہ اصلاح کی تھی کہ میں نے خواجہ صاحب کے پاس جا کر دودھ اور چاول کھانے ہیں، تو یہ تمہاری خواہش اب پوری ہو گئی ہے، کھاؤ موج کرو۔ وہ جب دور سے کوئی ان کے پاس آتا تھا نا، اس کا آنے سے پہلے ہی ان کو پتہ چل جاتا تھا اس کا آنے کا مقصد، اس کے بات کرنے کا مقصد کہ یہ کس لیے آیا ہے، وہ ان کو پتہ چل جاتا تھا۔ تو جب آپ کے مرشد پاک کا وصال ہوا تو انہوں نے آپ کو بلایا اور نصیحتیں کی۔ خواجہ معین الدین چشتی نے تو خلافت سے نوازا آپ کو، تو آپ کو دہلی کا جو ہے نا وہ سارا نظام جو ہے میں نے دہلی کا دے دیا کہ تم نے یہاں پر تبلیغ کرنی ہے اور یہاں ہی رہنا ہے۔ تو آپ کا مینار، وہ قطب مینار کے پاس ہی آپ کا مزار ہے دہلی میں، قطب مینار کے قریب ہی۔ تو جب آپ کا وصال ہوا تو کافی ہندوستان کے علماء، مولوی سب اکٹھے ہو کے آپ کے جنازے میں آ گئے۔ تو آپ نے وصیت کی تھی کہ ایک وصیت کی تھی، میرا جنازہ وہ پڑھائے جس نے کبھی بھی جماعت کے ساتھ جو ہے نا وہ نماز قضا نہ کی ہو، اور دوسرا کہ جس نے کبھی تہجد قضا نہ کی ہو، اور تیسرا جس نے کبھی بھی کسی غیر عورت سے کو آنکھ اٹھا کر نہ دیکھا ہو۔ اب علماء کرام سب
ایک دوسرے کا منہ تکنے لگے کہ کون آگے بڑھے اور آپ کا جنازہ پڑھائے۔ تو صبح دوپہر ہوگی، دوپہر تک جب ظہر کا ٹائم ہوا تو کوئی بھی آگے نہ بڑھا، تو ایک شخص آگے بڑھا تو اس نے جنازہ پڑھایا اور آ کر آپ کے جو ہے نا جنازے کے پاس کھڑا ہو گیا اور آ کر کہا کہ آپ تو دنیا سے پردہ کر گئے پر میرا راز فاش کر گئے۔ تو میں نے تو کبھی کسی کو بتایا ہی نہیں تھا، تو نہ ہی میں نے بتانا تھا، تو آپ نے میرا راز جو ہے نا وہ فاش کر دیا، تو آپ تو دنیا سے رخصت ہو گئے۔ تو وہ کون تھا؟ وہ سلطان شمس الدین التمش تھا، جس نے آپ کا جنازہ پڑھایا تھا، جس نے کبھی بھی نماز یا تہجد قضا نہیں کی تھی، جس نے کبھی بھی کسی غیر عورت کو آنکھ اٹھا کر نہ دیکھا تھا، وہ آپ کی بہت قدر کرتا تھا۔ اسی نے آپ کا مزار بنایا، جو قطب مینار کے پاس جو ہے نا آپ کا مزار شریف جو ہے نا وہ تعمیر کرایا تھا۔ تو یہ تھی آپ کے بارے میں چند جو ہے نا کرامات اور ان کا جو ہے شجرہ۔ تو پھر نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ سید اختر علی شاہ کو تب تک اجازت دیں، کیونکہ میں روزانہ کوئی نہ کوئی نئی ویڈیو لے کر آتا ہوں، آپ بہن بھائیوں کے لیے لے کر آتا ہوں۔ تو میرے چینل کو جو ہے نا سبسکرائب کریں، لائک کریں، مجھے آپ کے سپورٹ کی بہت ضرورت ہے، بہت ضرورت ہے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔